وزیراعظم آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر چودھری انوار الحق سے وائس چیئرمین آزاد جموں کشمیر بار کونسل سید اشفاق حسین کاظمی ایڈوکیٹ کی قیادت میں وکلا کے وفد نے ملاقات کی۔ اس موقع پر خواجہ گلزار نسیم ایڈوکیٹ، سید مقبول حسین شاہ ایڈوکیٹ، سید محسن علی نقوی ایڈوکیٹ، وحیم اوان ایڈوکیٹ اور آصم مسعود گیلانی ایڈوکیٹ بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم چودھری انوار الحق نے کہا وکلا معاشرے کا وہ باشعور طبقہ ہیں جو لوگوں کو انصاف کی فراہمی اور ان کے بنیادی حقوق کی فراہمی میں بنیادی کردار ادا کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وکلا معاشرے کا وہ طبقہ ہیں جو اس نظام کی مضبوطی اور بہتری کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کر سکتے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ وکلا کے ہیلتھ انشورنس سمیت تمام مسائل حل کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے مل کر اداروں کو مضبوط بنانا ہے اور ریاست پر لوگوں کا اعتماد بحال کرنا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ریاست سے سٹیٹس کو توڑ دیا ہے، حکومت عوام کو صحت، تعلیم، روڈ انفراسٹرکچر سمیت تمام بنیادی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ معاشرے کے پسے ہوئے طبقے کو باعزت زندگی کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔